नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम जनाब। फैसला आ गया, द विनर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो तमाम मुश्किल मराहिल से गुजर के एक नाम सामने आ गया है और वो जस्टिस याहिया आफरीदी का है। तवक्को है कि 26 तारीख को वो जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हलफ उठा लेंगे। और ये इस बात तक क्या क्या मराहिल हुए, जस्टिस याहिया आफरीदी कौन है, क्या क्या है करते रहे हैं और इनकी तालीमी काबिलियत क्या है, इस पर हम बात करेंगे। और एक चीज़ आपको मैं बताऊंगा जो मुझ में और जस्टिस याहिया आफरीदी में मुश्तरक है। ये बात जानने के लिए ज़रूरी है कि आप फौरी तौर पे चैनल सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो आपको जल्द अज जल्द मिलती रहे। ताज़ा तरीन इत्तलात आपका हक है, तो वो आपको पहले मिल जाएंगे। अच्छा जी, पहले बात करते हैं कि आज का सारा सूरत हाल क्या रही। सूरत हाल ये रही जनाब कि पार्लिमानी कमेटी हुकूमत ने जल्दी जल्दी बना ली थी और उस पार्लिमानी कमेटी का इजलास 4 बजे होना था। 4 बजे नहीं हुआ इजलास, इसलिए कि पीटीआई वाले अरकान नाराज़ हो गए। फिर 8:30 बजे हुआ, लेकिन ये फैसला हुकूमत ने आज ही करना था और फिर उसके बाद फिर मामला तय होने थे। अब ये चूंकि नई नई आइनी तरामीम हुई हैं, लिहाजा इसके तहत अब हमें कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है। एक तो ये है कि जस्टिस याहिया आफरीदी, अभी आज़म नज़ीर तारड़ ने वज़ीर कानून ने उनका नाम अनाउंस किया कि पार्लिमानी कमेटी ने उनका नाम सजेस्ट किया है, लेकिन ये फाइनल कब होगा जनाब? ये फाइनल होगा जब इसको सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मिलकर इसकी तौसीक करेंगे, इसके ऊपर दस्तखत करेंगे, पार्लिमानी कमेटी के इस फैसले से इत्तफाक करेंगे। उनके पास यकीनन ये हक मौजूद है कि वो इससे इनकार कर दें, लेकिन नहीं करेंगे, वो कोई और सूरत हाल होगी। लेकिन फ़िलहाल यही हालात लग रहे हैं कि वो इत्तफाक कर लेंगे और उनके इत्तफाक की बरकत से ही ये सब कुछ हुआ है। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इनके याहिया आफरीदी साहब के कारनामे क्या हैं। पहली बात तो ये है कि ये सख्त गिर अपराइट किस्म के जज हैं और ये डेरा गाजी खान के 1965 में इनकी पैदाइश हुई। डेरा गाजी खान से इनका ताल्लुक़ है और इन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से भी तालीम हासिल की। एक चीज़ जो मुझ में और उनमें मुश्तरक है कि हम दोनों ने इकट्ठे नहीं, हमारे हालात और थे, इनके हालात और थे, लेकिन पंजाब यूनिवर्सिटी से एमए इकोनॉमिक्स किया हुआ है, तो ये एक कदर मुश्तरक है। फिर इसके बाद इन्होंने बाहर के मुल्कों से, बड़ी कैम्ब्रिज से भी बड़ी अच्छी डिग्रियां हासिल की हैं, एलएलएम किया हुआ है। पेशावर के केपीके के ये जस्टिस रहे, फिर चीफ जस्टिस रहे और अपनी ज़िंदगी में जितने फ़ैसले किए उनके ऊपर जमहूरियत के ऊपर या आइन के ऊपर कभी किसी चीज़ को फ़ौक़ियत नहीं थी। मखसूस नशिस्तों के हवाले से भी इनका बयान बिल्कुल वाज़ेह था और इन्होंने कोई बहुत ज़्यादा वो 8 के जजेस के हवाले से क्लियर बात नहीं की और इख्तलाफी नोट ही लिखा था। अब सवाल ये पैदा होता है कि जस्टिस याहिया आफरीदी अगर बन गए हैं चीफ जस्टिस, तो आइनी अदालत का जज कौन बनेगा, चीफ जस्टिस कौन बनेगा? उसका टोटल प्रोसीजर बिल्कुल मुख्तलिफ है। उसके लिए और तरह की कमेटी होगी, वो और तरह चीज़ों को सिलेक्ट करेगी, लेकिन जो एक नाम लिया जा रहा है वो नाम लिया जा रहा है जस्टिस अमीनुद्दीन का। ये बहुत अच्छा मौका है कि जबकि एक नए चीफ जस्टिस का आमद का जिक्र हो रहा है, हम एक जाने वाले चीफ जस्टिस का जिक्र करें। पाकिस्तान की तारीख में 3-4 लोग ही ऐसे हैं कि जो चीफ जस्टिस जिनकी इज्जत करनी चाहिए। जस्टिस दोराब पटेल थे, जस्टिस भगवान दास थे और चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा थे। ये वो लोग हैं कि जिन्होंने कभी भी किसी को जो है आइन के ऊपर हावी नहीं होने दिया। ये वो लोग नहीं थे जो पीसीओ के तहत जो हैं वो फैसले दिया करते थे और या फिर आमिरों के आगे घुटने टेक दिया करते थे। ये बिल्कुल अपराइट किस्म के लोग थे और काजी फैज़ ईसा का नाम उन्हीं में लिखा जाएगा। काजी फैज़ ईसा के इस दौर में बहुत बड़े बड़े फैसले हुए हैं और जमहूरियत को
لاہوری ججوں سے، لاہوری ہتھوڑا گروپ سے بچایا بھی گیا ہے، ورنہ یہ اس طرح کے لوگ ہیں کہ انہوں نے بہت نقصان. یہ بھٹو جیسے شخص کو پھانسی دے کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے. یہ سیریسلی اس طرح کے لوگ ہیں. اور پھر اس کے بعد مثلا مشرف کے فیصلے کو کون ہاتھ لگا سکتا تھا، لیکن قاضی فائز عیسیٰ نے نواز شریف نے اس پہ ہاتھ لگانے کی کوشش کی تھی اور نواز شریف کی حکومت اٹھا کر پھینک دی تھی. لیکن قاضی فائز عیسیٰ بہت اپرائٹ آدمی، بڑے لائق آدمی. اب ویسے میرے خیال میں کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ جب ہم سب لوگوں کو ان سارے لوگوں کی مذمت کرنی چاہیے جنہوں نے یوٹیوب پر لائکس کے لیے اور ویوز کے لیے تمام عرصہ ایک انتہائی قابل شخصیت کو متنازع بنایا رکھا، اور انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہر فیصلے کو اس نظر سے دیکھا کہ وہ شاید ایکسٹینشن لینا چاہ رہے ہیں، شاید اسی لیے وہ پی ٹی آئی کو انتخابی نشان نہیں دے رہے، شاید اسی لیے وہ بہت سارے فیصلے جو ہیں ان میں بقول ان یوٹیوبرز کے مصلحت سے کام کر لے رہے ہیں. لیکن قاضی فائز عیسیٰ مصلحت سے کام نہیں لیتے. قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے صرف اور صرف آئین ہوتا ہے، اور انہوں نے جتنے فیصلے کی، مطلب ابھی آپ بلے کے نشان والا بھی دیکھ لیجئے نا کہ پی ٹی آئی کو انتخابی نشان دینے کی، یہ آپ کے لیے حیران کن خبر ہوگی، پی ٹی آئی کو انتخابی نشان دینے کی قاضی فائز عیسیٰ نے ہر ممکن کوشش کی، لیکن آئین میں ایک شق درج ہے الیکشن کمیشن کے کہ اس کے اندر انٹرا پارٹی الیکشن ہونا ضروری ہے. اب انٹرا پارٹی الیکشن کی جو معاملہ ہے یہ پی ٹی آئی نے شروع کیا تھا. اب قاضی فائز عیسیٰ درخواست کرتے رہے کہ بھائی کہیں سے لے آئیں، کوئی ذرا سا ثبوت لے آئیں کہ آپ نے انٹرا پارٹی الیکشن کرائے ہیں، اور یہاں تک انہوں نے کہا کہ کوئی پارٹی ممبرشپ کی کوئی فیس جمع کرائی ہوگی، اس فیس کی کوئی رسید لے آئیں تو وہ دے دیں تاکہ ہم اس کی بیس پہ آپ کو انٹرا پارٹی الیکشن دے دیں. لیکن وہ نہیں لے کے آئے، تو پھر ان کا بلے کا نشان حق بنتا نہیں تھا. پی ٹی آئی نے اس موقع پہ ظاہر ہے اختلاف کی روایت ڈالی ہے، اور یہ جب قومی دھارے سے بالکل الگ ہوتے جا رہے ہیں، اور اب ان کا ملکی سیاست سے کوئی تعلق نہیں رہا. ایک بدتمیز شخص ہے، وہ جیل میں قید ہے، اور وہ تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد انتشار پھیلاتا ہے. لوگوں کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ وہ کون ہے، کیسے آتا ہے اور کیا کرتا ہے. تو اب حکومت بھی تیار ہو گئی ہے، حکومت نے اس سے ملاقاتیں بند کر دی ہیں. وہ اپنا چیا سیڈ اور وہ دیسی مرغی کا شوربہ پیے اور وہ اسی طرح خوش ہے. اب ذرا تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں تجزیوں کے حوالے سے کہ اس پر کس کی خبر سب سے پہلے درست رہی. بہت سارے لوگوں نے تجزیے کیے، میرا بھی اندازہ یہی تھا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی چیف جسٹس بنیں گے، لیکن اس حوالے سے اگر دیکھا، اور بہت سارے، میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں ہی بتایا کہ بہت سارے لوگوں نے جن کا سمجھا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کچھ تعلق ہے، رابطہ ہے، جو کہ بری بات نہیں ہے، ہونا چاہیے انفارمیشن کے لیے، تو ان سارے لوگوں نے یہ کہا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس بن رہے ہیں. لیکن میرا استدلال یہی تھا کہ اگر منصور علی شاہ کو ہی بنانا تھا تو پھر آئینی ترامیم کی ضرورت نہیں تھی. تو یحییٰ آفریدی، لیکن اس خبر کا اگر کسی کو کریڈٹ دینا چاہیے جس نے یہ خبر بریک کی تو وہ انصار عباسین صاحب نے بریک کی، جیو کے دا نیوز کے ہیڈ آف انویسٹیگیٹو سیل ہیں اور بڑے اچھے قابل جرنلسٹ ہیں. تو انہوں نے یہ خبر سب سے پہلے دی اور کہ جسٹس یحییٰ آفریدی بنیں گے. اب جیسے ہی آئینی بینچ کے لیے بھی جسٹس امین الدین کا انتخاب ہو جائے گا، آپ سمجھیے کہ جمہوریت ایک بہت بڑے گرداب سے نکل آئی ہے. حکومتیں، اور ہر حکومت، کل کو شاید پی ٹی آئی کی بھی حکومت آ جائے، وہ محفوظ ہو گئی ہے کہ اس کو کوئی جج اٹھا کر باہر نکال دے گا. اب بڑی انٹرسٹنگ بحث یہ شروع ہو گئی ہے، لوگوں نے تجزیے شروع کر دیے ہیں کہ جسٹس یحییٰ آفریدی تو 3 سال کے بعد ریٹائر ہو جائیں گے، تو 3 سال کے بعد جو 3 سینئر جج ہوں گے اس میں ایک منیب اختر ہوں گے، ایک عائشہ ملک ہوں گی، اور ایک اور جو پرو پی ٹی آئی ٹائپ کے جج ہوں گے. اس وقت کیا صورتحال ہوگی؟
تو یہ لوگوں کے ابھی سے اندازے شروع ہو گئے ہیں، لیکن پاکستان کو اس وقت بہت مبارک کہ جسٹس یحییٰ آفریدی جیسا اپ رائٹ جج جو ہے وہ منتخب ہوا، اور ان لوگوں کے منہ پر کالک ملی گئی ہے جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن کے نام پر متنازع بنایا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔